أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ رب العزت جو ہم سب کے خالق و مالک ہیں، مالک الملک نے انسانیت کی تخلیق فرمائی، اور تخلیق کے مقصد کو بھی بیان کیا، اور پھر مخلوق کی اصلاح کے لیے 124,000 پیغمبروں کا ایک تسلسل قائم فرمایا. پیغمبروں کی بعثت کو بیان کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے اس حقیقت کو پیش کیا وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ. جتنے بھی انبیاء و رسول اللہ تعالیٰ نے مبعوث فرمائے، ان کو دو باتوں کا حکم دیا. پہلی بات، أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ، عبادت صرف ایک اللہ کی کرو. وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ، اور طاغوت سے اجتناب کرو، بچ جاؤ. ہر پیغمبر اور رسول نے قوم و ملت کی تعمیر اور تطہیر اور اصلاح کے لیے اپنے لیل و نہار کو وقف کیا. اصلاح معاشرہ، یہی وہ مقصد اول تھا جس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی زندگی کے ہر پہلو کو اللہ رب العزت کی رضا کے لیے لوگوں کو سمجھانے میں لگا دیا. قرآن مجید میں تین ایسی مبارک جگہ ہیں جہاں اللہ رب العزت نے اصلاح کے اس مشن کی تعریف کی ہے. پہلی جگہ، گفتگو تو ہر انسان کرتا ہے، لیکن سب سے بہترین گفتگو وہ ہے جس کا مقصود اصلاح ہو. ارشاد ربانی ہے، لا خير في كثير من نجواهم الا من امر بصدقة او معروف او اصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. سب سے بہترین بات اس شخص کی ہے جو صدقے کا حکم دے، نیکی کی بات کرے، او اصلاح بین الناس، اور جو لوگوں کی اصلاح کی بات کرتا ہے. بلکہ اللہ رب العزت نے ایک دوسری جگہ فرمایا، وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا وَدَعُوهُ خَوْفًا وَطَمَعًا إِنَّ رَحْمَةَ اللَّهِ قَرِيبٌ مِّنَ الْمُحْسِنِينَ. زمین
زمین کے اندر اصلاح کے بعد فساد نہ پھیلاؤ. کیسے اللہ تعالیٰ نے اس زمین کی اصلاح کی؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ہر فساد کو ختم کیا اور پوری دنیا پر اسلام کی روشنی پہنچی، اور اس اسلام کی روشنی کو ہر شخص نے محسوس کیا. اسی اللہ رب العزت قرآن مجید میں ایک پیغمبر کی حکایت کرتے ہوئے فرماتے ہیں، ان اريد الا الاصلاح ما استطعت، میں تو اصلاح چاہتا ہوں جتنی میری طاقت ہے میں اصلاح کے لیے صرف کروں. وما توفیقی الا باللہ، لیکن اس اصلاح کے پہلو کو اس وقت تک پایا تکمیل تک نہیں پہنچایا جا سکتا جب تک اللہ کی توفیق نہ ہو. علیہ توکلت و الیہ انیب، میں اپنے رب پہ توکل کرتے ہوئے اس کام کو شروع کرتا ہوں. آج ہر مسلمان زندگی کے ہر شعبے میں فساد کو محسوس کرتا ہے. کہیں ملی فساد ہے، کہیں لسانی فساد ہے، کہیں قومی فساد ہے، اور کہیں عملی فساد ہے. اور نیتوں کے فساد کے بارے میں تو حدث ولا حرج، اللہ تعالیٰ ہر ایک فساد سے ہمیں محفوظ فرمائے. اگر کوئی شخص سچی تمنا رکھتا ہے کہ وہ اصلاح اپنی بھی کرے اور معاشرے کی اصلاح بھی کرے، تو اس کے لیے اسلام نے کچھ اصول بیان کیے ہیں. آج کی اس مجلس میں ہم صرف 7 اصول پیش کرنا چاہیں گے، جن اصولوں کی روشنی میں اگر انسان زندگی گزارتا ہے تو اپنی بھی اصلاح کر سکتا ہے اور معاشرے کو بھی اصلاح کی راہوں کے گامزن کر سکتا ہے. سب سے پہلا اصول، اس وقت تک اصلاح ممکن نہیں جب تک ہماری نیتیں خالص نہ ہو جائیں. نیتوں کے اخلاص کا معنی یہ ہے، میری زندگی کا ہر قول و عمل، میری سوچ اور میرا تصور، اس کا مقصد اللہ کی رضا ہو، اس کا مقصد اللہ کی خوشنودی ہو. میرے تصورات اور تخیلات پہ غلبہ ہو تو اللہ کی رضا کا ہو. نیت جب تک انسان کی خالص نہیں ہوتی، اس وقت تک وہ زندگی میں سچائی کو اختیار کر ہی نہیں سکتا. ما صدق عبد قط فأحب الشهرة، جو شہرت کا حریص ہوتا ہے زندگی بھر بھی وہ کوشش کرتا رہے، سچا انسان نہیں بن سکتا. ما اتق الله عبد فأحب الشهرة، پوری زندگی جتن کرتا رہے جس کے اندر ریاکاری ہے وہ کبھی متقی نہیں بن سکتا. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، انما ينصر الله هذه الامه بضعيفها بدعوتهم وصلاتهم واخلاصهم، اس امت کی مدد اللہ رب العزت اس وقت نازل فرمائیں گے جب ان کے اندر 3 صلاحیتیں پیدا ہو جائیں گی. ان کی نیتیں خالص ہو جائیں، یہ نمازوں کے پابند بن جائیں، اور ان کے اندر ذوق اور شوق پیدا ہو جائے کہ ہم نے ایک دوسرے کو نیکی کی تلقین کرنی ہے، دعوت دینی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا تھا، اخلص دینک یکفیک القلیل من العمل،
نیت کو خالص کر لو تمہاری بخشش کے لیے تھوڑا عمل بھی کافی ہو جائے گا. معاشرے کی اصلاح کے لیے اللہ کی مدد کی ضرورت ہے، اس کی توفیق کی ضرورت ہے. جب تک انسان مخلص نہیں ہوتا معاشرے کی اصلاح کی تڑپ اس کے سینے میں پیدا ہی نہیں ہوتی، اور جب تک انسان کی نیت خوبصورت نہیں بنتی وہ معاشرے کے اندر خوبصورتی اور رونق پیدا کرنے کی صلاحیت ہی اپنے اندر پیدا نہیں کرتا. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو یہ راز سمجھایا تھا، جب انسان کی نیت خالص ہو جہاں عمل اللہ کے ہاں قابل قبول ہوتا ہے وہ عمل باعث برکت بھی بنتا ہے. ایک شخص کہتا ہے لا تصدقن اللیل، آج رات میں صدقہ کروں گا. فخرج بصدقتی، صدقہ لے کے نکلتا ہے. فوضعها فی یدی زانیتی، رات کی تاریکی میں ایک بدکار عورت کو صدقہ دے کے واپس آ جاتا ہے. فاصبح الناس يتحدثون تصدق على زانیہ، لوگوں نے باتیں کی، دیکھو رات کو کوئی آیا ہے بدکار عورت کو صدقہ دے کے چلا گیا. پھر وہ کہتا ہے لا تصدقن الليلہ، اللہ تو تو جانتا ہے تیری رضا کے لیے میں نے صدقہ کیا، آج رات میں پھر صدقہ کروں گا. فخرج بصدقته فوضعها في يد سارق، دوسری رات نکلا اور چور کو صدقہ دے کے واپس آ گیا. لوگوں نے پھر باتیں کی، پھر وہ کہتا ہے لا تصدقن الليله، آج رات میں پھر صدقہ کروں گا. فخرج بصدقته فوضعها في يد غني، تیسری رات صدقہ لے کے نکلتا ہے، ایک امیر آدمی کو صدقہ دے کے واپس آ جاتا ہے، ہو سکتا ہے وہ چہل پہل کرے نکلا ہوا. لوگوں نے پھر باتیں کی، وہ اللہ رب العزت نے جس کو خلوص نیت سے نوازا تھا وہ کیا کہتا ہے، اللہم لک الحمد علی الزانیہ وعلی السارق وعلی غنی، اللہ تو جس کو دلا دے میں نے تو تیری رضا کے لیے دیا تھا، تو نے چور کو زانیہ کو اور امیر کو دلا دیا. اللہ کی طرف سے دو جواب آئے جو حدیث بیان کر رہی ہے، اما صدقتك فقد قبلت، میرے بندے پریشانی کی بات نہیں، تینوں راتوں میں کیا گیا صدقہ تیرا قبول ہو چکا ہے. ولعل الزانية تستعف بها عن زناها، یہ بدکار عورت کچھ کھاتی ہوگی روزانہ، لیکن تیرے خلوص سے پیش کیے گئے مال کو جب اس نے استعمال کیا تو زندگی کی برائیوں سے وہ توبہ طائب ہو گئی. ولعل السارق يستعف بها عن سرقتي، تھا تو چور کچھ تو کھاتا ہوگا، لیکن آج تیرا مال جب اس نے استعمال کیا ہے زندگی کی چوریوں سے توبہ طائب ہو گیا. ولعل الغنی يعتبر فينفق مما آتاه الله، یہ تھا تو غنی لیکن بخیل تھا، تیرے مال کو استعمال کرنے سے اس کا بخل ختم ہو گیا ہے، یہ بھی اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والا بن گیا. صحیح مسلم کی یہ روایت بہت بڑا سبق ہے. آج کتنے لوگ جب ان کی نیت میں خلل آتا ہے وہ کہتے ہیں کس کو دیں، کوئی نیک نظر ہی نہیں آتا، کوئی دیانت دار ہے ہی نہیں. ہو سکتا ہے کہنے والے کی بات درست بھی ہو، لیکن اس حدیث کی روشنی میں کبھی سوچا تو کرے، دیانت دار کوئی اگر نہیں ہے تم تو دیانت دار ہو نا، تیرے مال کو تو اللہ تعالیٰ قبول کرے گا نا، اس کی برکت تو معاشرے میں آئے گی نا. نیت جب تک خالص نہیں معاشرے کا فساد
ختم نہیں ہو سکتا، اس کی اصلاح نہیں ہو سکتی. اور معاشرے کے اندر رہنے والے تمام افراد کا ہر عمل اس وقت تک فساد سے بچ ہی نہیں سکتا جب تک اس کی نیت نہ خالص ہو. اس لیے اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں ایک حقیقت کو بیان کیا ہے، وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ. انبیاء کو حکم یہ تھا، جن کا اللہ رب العزت کے ساتھ تعلق مضبوط ان کو حکم یہ ہے. اور دوسری جگہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں جو رب کی رضا چاہتا ہے اس کو اپنی نیت کو خالص کرنا ہے. فَمَن كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا. جو رب کی رضا چاہتا ہے اسے عمل صالح کرنا چاہیے. عمل صالح جو اللہ کے عمل قبول ہوگا اس کی دو شرطیں ہیں، نیت خالص ہو اور سنت کے مطابق. وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا، اپنے اس عمل میں کسی اور کی رضا مقصود نہ ہو، کسی اور کی رضا کو شریک نہ کرے. دوسرا اصول جس سے انسان معاشرے کے اندر اصلاح کے پہلوؤں کو اجاگر کر سکتا ہے، قرآن سے وابستگی. قرآن دستور حیات ہے، جب تک قرآن سے وابستگی نہیں ہوگی فساد دور نہیں ہو سکتا. اللہ رب العزت نے اس لیے قرآن کے تین وصف بیان کیے. یہ کتاب نور ہے، روشنی والی کتاب ہے. جب تک اس قرآن سے تعلق مضبوط نہ ہو انسانی زندگی تاریکی میں رہتی ہے. روشنیوں میں انسانی زندگی تبدیل ہوتی اس وقت ہے جب اس کتاب نور کے ساتھ تعلق کو مضبوط کر لیتا ہے. وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ رُوحًا مِّنْ أَمْرِنَا، ہم نے آپ کی طرف ایک روح کو نازل کیا. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإن صراط مستقیم. ایمانیات کے متعلق، کتاب کے متعلق کچھ بھی علم نہیں تھا. اے میرے پیارے محبوب، تیری طرف ہم نے اس روشنی کو نازل کیا، اس روشنی کے ذریعے ہم لوگوں کو ہدایت دیتے ہیں. یہ روشنی جس کو نصیب ہو جائے اس کا صرف دل روشن نہیں ہوتا، اس کا دماغ اور جسم روشن نہیں ہوتا، اس کا گھر اور خاندان بھی اور اس کا معاشرہ بھی روشن ہو جاتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے معاشرے کے اندر جتنے بھی فسادات تھے اس وقت چلن ان کے جتنے تصب وحشیانہ، وہ مار اور لوٹ میں تھے یگانہ، فسادوں میں کٹتا تھا ان کا زمانہ، نہ تھا کوئی قانون کا تازیانہ،
اٹھے قتل و غارت میں چالاک ایسے، درندے ہو جنگل میں بے باک جیسے، اس ساری کی ساری برائیوں کے باوجود وہ زندہ تو تھے لوگ، لیکن جب قرآن کی روشنی ان کو ملی پھر وہ انسان بھی بنے جو اپنی جان کی بازی تو لگا دیتے لیکن کسی مسلمان کو تکلیف نہ دیتے. دوسرا وصف قرآن مجید نے بیان کیا ہے، اصلاح اس وقت ہوتی ہے جب انسان کے اندر یہ تمیز پیدا ہو کہ یہ حق ہے یہ باطل ہے، یہ غلط ہے یہ صحیح ہے. یہ تمیز انسان کو حاصل اس وقت ہوتی ہے جب وہ قرآن پڑھتا ہے، اس کے معنی، اس کے مفاہیم اور مدعا کو سمجھتا ہے. جب تک قرآن نہیں پڑھتا اس کو حق و باطل کی تمیز ہی نہیں ہوتی. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. بابرکت ہے وہ ذات اس نے قرآن کو فرقان بنایا، حق اور باطل کے درمیان فرق کرنے والی کتاب. جب تک یہ فرق بھی ہوگا اصلاح کیسے ہوگی؟ اور معاشرے میں آج سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے، فساد کرنے والا بھی کہتا ہے میں اصلاح کر رہا ہوں، فسادیوں کو تیار کرنے والا بھی کہتا ہے میں تو دین کا بہت بڑا سمجھدار ہوں. یہ تمیز قرآن دے گا فساد کیا ہے اور اصلاح کیا ہے. معاشرے کے اندر فسادات ختم ہوں گے اور اصلاح آئے گی تب جب برکتیں آئیں گی. اور اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کو جہاں نوشتہ ہدایت کہا ہے وہاں اس کتاب کو کتاب مبارک بھی کہا ہے. کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا الالباب. ہم نے اس بابرکت کتاب کو نازل کیا ہے اور اس کی برکتیں اس وقت انسان چن سکتا ہے لیدبر آیاتی، جب اس کی آیات میں تدبر کرے، غور کرے، فکر کرے، سوچے میرے رب نے اس آیت میں مجھ سے مطالبہ کیا کیا ہے، یہ آیت مجھ سے کیا تقاضا کر رہی ہے تاکہ میں اس طرح اپنی زندگی کو بنا لوں. اور عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس لیے کہا کرتے تھے، کان اذا تعلم احد منا عشر آیات لم يجاوزهن حتى يعرف معانيهن والعمل بهن. صحابہ کرام کی عادت تھی جب 10 آیتیں پڑھ لیتے جب تک اس کے معانی کو نہ سمجھ لیتے، اس کے مطابق عمل نہ کر لیتے، 11ویں آیت نہیں پڑھتے تھے. معاشرے کے اندر جان، مال اور عزت سب سے قیمتی چیزیں تین سمجھی جاتی ہیں. ان تینوں پہلوؤں میں ہر قسم کے فساد سے بچانے کے لیے قرآن تعلیمات دیتا ہے. آج قتل و غارت کا بازار گرم ہے، لیکن کبھی کسی نے سوچا کہ یہ بازار کیسے بند ہو سکتا ہے؟ قرآن کی تعلیمات پڑھیے. من قتل نفسا بغير نفس فكأنما قتل الناس جميعا. جو کسی ایک جان کو قتل کرتا ہے اس نے حقیقت میں پوری انسانیت کے قتل کا منصوبہ پیش کیا ہے. اور ایسے ہی ہوا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا جب میری امت پہ تلوار رکھ دی جائے گی پھر اٹھائی نہیں جائے گی. وَيَكْسُ الْحَرَجِ، قیامت کے نزدیک قتل و غارت عام ہوگی، نہ قاتل کو پتا ہوگا کہ میں کیوں مار رہا ہوں، نہ مقتول کو پتا ہوگا کہ مجھے کیوں مارا گیا. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، لو ان اہل السماء واتی والارضین اشترکوا فی دم واحد لأکبہم اللہ فی النار.
اگر ایک مومن کی قتل میں ساتوں آسمانوں کی نورانی مخلوق خربوں کی تعداد میں ہے، ساتوں زمینوں کی مخلوقات 14 کے 14 طبق اگر ایک مومن کے قتل میں شریک ہو جائیں، اللہ تعالیٰ کے نزدیک جرم کتنا ہے قیامت کے دن؟ 14 کے 14 طبق ایک مومن کے قتل کی وجہ سے اللہ جہنم میں ڈال دیں گے۔ قرآن سے وابستگی ہوگی تو یہ قتل و غارت رکے گی، کیونکہ جان کی حفاظت اس کے اصول قرآن نے بیان کی ہے۔ وَلَكُمْ فِي الْقِصَاصِ حَيَاةٌ يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، اے عقل والوں، قصاص میں اللہ نے تمہارے لیے زندگی رکھی ہے۔ آج قصاص کی بات آئے تو کہا جاتا ہے یہ ظلم ہے، جس شخص کے نظریات کی حالت ہو کہ وہ قرآن کے اصولوں کو ظلم کہے وہ دنیا میں اصلاح کیسے دیکھ سکتا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے مال کی حفاظت کے قوانین بھی قرآن میں اتارے ہیں۔ مال کیسے فساد کا شکار ہوتا ہے؟ جب سود کا مال ہو، رشوت کا مال ہو، جب کسی کے مال کو چھینا جائے، قرآن مجید نے اصول بیان کیے ہیں۔ اتقوا اللہ وذروا ما بقی من الربا ان کنتم مؤمنین، اللہ سے ڈر جاؤ اور سود کو چھوڑ دو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے درہم و ربا، اگر ایک سود کا درہم کوئی کھا لیتا ہے، وَهُوَ يَعْلَمْهُ، اس کو پتا ہو یہ سود ہے، اَشَدُّ مِن سِتٍ وَسَلَسِينَ زَنِيَةً، 36 مرتبہ بدکاری کرنے سے زیادہ گناہ ایک سود کا درہم کھانے کا۔ الربا 72 حوبا وفی روایت بابا، سود کے 72 گناہ ہیں، یہ 72 دروازے ہیں۔ ادناها اتیان الرجل امه، سب سے کم سود کا گناہ اتنا ہے کہ کوئی اپنی ماں سے بدکاری کرتا ہے۔ صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو یہ باتیں سمجھائی تھی اور قرآن نے اعلان کیا ہے۔ وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ، افسروں کے پاس مال اس لیے نہ پہنچاؤ کہ تم لوگوں کا مال ہڑپ کرنے والے بن جاؤ۔ اور تعجب کی بات ہے، میں جب دو حدیثوں کو دیکھتا ہوں تو یقین جانے ورتا حیرت میں چلا جاتا ہوں۔ اللہ کے رسول کا فرمان ہے لَأَنْ أَمْشِي مَعَ أَخِي وَأَقْضِيَ لَهُ حَاجَتَهُ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَنْ أَعْتَكِفَ شَهْرًا فِي هَذَا الْمَسْجِدِ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں، یعنی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک مہینے کی اعتکاف کریں اور مسجد نبوی میں کریں۔ مسجد نبوی ایک نماز 1000 نماز کا ثواب، پھر اعتکاف 10 دن کے نہیں، پورے مہینے کی اعتکاف جس میں لیلۃ القدر ہے۔ پھر اعتکاف کرنے والی وہ ہستی جس جیسی ہستی آج تک اللہ نے پیدا ہی نہیں کی، تینوں کام۔ لیکن فرمایا اس کام سے زیادہ پسند مجھے وہ کام ہے کہ میں کسی مسلمان کی جائز ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اس کے ساتھ جاؤں اور اس کی ضرورت کو پورا کر دوں۔ اور آج اگر کوئی کسی کا کام کر دیتا ہے تو فٹ سے کہتا ہے میری شیرینی کہاں ہے، میری مٹھائی کہاں ہے۔ من شفع لأخیہ شفاعہ، جو شخص کسی شخص کی سفارش کرتا ہے اور اس کی ضرورت کو پورا کرتا ہے، اس کا کام ہو جاتا ہے،
اگر اس کو کوئی مٹھائی دی جاتی ہے اس سفارش کی وجہ سے فہو عین الربا، یہ خالص سود ہے۔ دیانتداری سے بتائیے کون سا ایسا آفس رہ گیا ہے کہ جہاں یہ چیز موجود نہیں، کس طرح مال کی حفاظت ہو، کس طرح اس کی اصلاح ہو۔ سود کا دور دورہ ہے اور لوگ کس انداز سے مال کو، مسلمانوں کے مال کو ہڑپ کرنے کے لیے کون کون سے انداز اختیار کرتے ہیں، اس کی کون سی بات ہے، یہ تو یتیم بچہ ہے۔ میرے ریونیو آفیسر سے بڑے تعلقات ہیں، گئے اور 4% لگائے اور اپنے نام زمین کر لی۔ کاش اس مسکین کو، فکری مسکین کو 5 حدیثیں یاد ہوں، جو شخص دنیا کے اندر ظلم کرتا ہے مسکینوں کے ساتھ، یتیموں کے ساتھ، من ظلم قید شبر من الارض، میں ایک کالونی کی بات نہیں کر رہا، میں ایک ایکڑ کی بات نہیں کر رہا، میں ایک کنال کے گھر کی بات نہیں کر رہا، میں 10 مرلے کے مکان کی بات نہیں کر رہا۔ من ظلم قید شبر من الارض، جو ایک بالش زمین ظلم سے ہتھیا لیتا ہے اس کا حق نہیں ہے۔ 5 سزائیں اس کو سہنا پڑیں گی۔ پہلی سزا، قیامت کو اللہ فرمائیں گے 7 زمینوں کی مٹی کھودو۔ دوسری سزا، اس مٹی کو اپنے کندھے پہ اٹھاؤ۔ تیسری سزا، فَهُوَ يَطُوفُ بِهِ الْمَحْشَرُ، پورے محشر کا چکر لگاؤ جب تک کہ لوگوں کا حساب نہیں ہو جاتا، حَتَّى يُقْضَى بَيْنَ النَّاسِ۔ چوتھی سزا، طُوِّقَهُ مِنْ سَبْعِ أَرَاضِينَ، 7 زمینوں کا طوق بنا کے اس کے گلے میں ڈال دیا جائے گا۔ پانچویں سزا، اِذْ يَخْسِفُ اللَّهُ بِهِ الْأَرْضِ، 7 زمینوں کے نیچے اللہ اسے دھنسا دیں گے۔ اِنَّ الَّذِينَ يَأْكُلُونَ أَمْوَالَ الْيَتَامَى ظُلْمًا إِنَّمَا يَأْكُلُونَ فِي بُطُونِهِمْ نَارًا وَسَيَصْلَوْنَ سَعِيرًا۔ یتیموں کا جو مال کھاتے ہیں وہ شاید سمجھتے ہیں کہ ہاٹلنگ کرتے ہیں ہم، تو یہ چکن کے پیسز جا رہے ہیں ہمارے گلے میں، نہیں، یہ آگ کے انگارے اپنے پیٹ میں ڈال رہے ہیں، اور ایک وقت آنے والا ہے اگر وہ توبہ نہ کی انہوں نے تو خود بھی آگ کا انگارہ بن جائیں گے۔ جان اور مال کے بعد عزت کی حفاظت کا اصول بھی قرآن دیتا ہے، لیکن مصیبت یہ ہے کہ قرآن سے جب تعلق نہیں بنے گا تو اصلاح کیسے ہوگی؟ کس طرح انسان کی عزت کے بارے میں قرآن نے اصول دیا ہے؟ وَالَّذِينَ يَرْمُونَ الْمُحْصَنَاتِ الْغَافِلَاتِ الْمُؤْمِنَاتِ لُعِنُوا فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، جو کسی پاک دامن عورت، بولی والی عورت، کسی پاک دامن مرد پہ کوئی تہمت لگا دے، 2 سزائیں ہیں، ایک تو 80 کوڑے اس کو لگائے جائیں، اس کے پاس گواہی نہیں، اور دوسرا دنیا اور آخرت میں اللہ کی رحمت سے دھتکارا ہوا ہے، ملعون ہے۔ لعنوا فی الدنیا والآخرہ، اور لعنت کیا ہے؟ الطرد من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے محروم ہے۔ تو دوسرا اصول معاشرے کی اصلاح کے لیے، جب تک میں اور آپ قرآن نہیں پڑھیں گے، ان کے مفاہیم کو نہیں سمجھیں گے، اصلاح کی یہ تمنا پورا نہیں ہو سکتی، اصلاح کی یہ خواہش ہم اپنی آنکھوں سے پوری ہوتے نہیں دیکھ سکتے۔ تیسرا اصول جس کے بارے میں قرآن مجید ہمیں بیان کرتا ہے، توحید کو جب تک خالص نہیں کیا جائے گا معاشرے میں اصلاح نہیں ہوگی، فساد ہوگا، امن نہیں آئے گا، بدن نہیں آئے گی۔ لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا، کتنا واضح فرمان ہے، ایک ہی خالق ایک ہی مالک ہے، اگر زیادہ الہ ہوتے تو دنیا میں فساد ہو جاتا۔
معاشرے کے اندر بھی فساد اس لیے ہے، ایک کلومیٹر کا فاصلہ آپ طے کرتے ہیں اپنے ممالک میں تو ایک کلومیٹر کے اندر شرک کے کتنے انڈے نظر آتے ہیں، کس طرح اللہ تعالیٰ کی کبریائی پہ ڈاکے ڈالے جا رہے ہیں، کس طرح اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو تار تار کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور اللہ رب العزت کا وعدہ کیا ہے؟ الذین آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئک لهم الامن وهم مهتدون، جو لوگ ایمان لاتے ہیں پھر شرک نہیں کرتے اللہ تعالیٰ نے امن انہی لوگوں کے لیے رکھا ہے، ہدایت یافتہ بھی وہی لوگ ہیں، ان کی سوچ میں بھی امن ہے، ان کے فکر میں بھی امن ہے، ان کے اقوال میں بھی امن ہے، ان کے اعمال میں بھی امن ہے، اور ان کے معاشرے میں بھی امن ہے۔ آج ارض حجاز، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے گھر کی زیارت نصیب فرمائے، آپ اپنے اپنے ممالک میں بھی ہیں، کوئی ڈرتا کچھ لے کے نکلتا نہیں، بلکہ تعجب کی بات تو یہ ہے کہ اگر کوئی خالی جیب نکلتا ہے اس کو مار زیادہ پڑتی ہے، اور کہتے کیا ہے کہ تم نے ہمارا چکر خراب کر دی، ہم آئے تھے کچھ ملا نہیں۔ اور جن جن ممالک میں توحید خالص ہے جہاں مرضی کو جائے پرواہ کوئی نہیں، یہ امن انعام اللہ کی طرف سے توحید کی وجہ سے ہے۔ کس طرح معاشرے کی اصلاح ہو، فساد سے معاشرہ کس طرح بچے، اللہ کے علاوہ کسی اور کو غوث اعظم بھی کہا جا رہا ہو اور انسانیت کو پرواہ نہ ہو، غوث اعظم کا مطلب ہے ہر ایک کی فریاد سننے والا۔ اور میں کبھی سوچتا ہوں کہ دنیا جہان کا سب سے یونیک انسان اور جینیس انسان بٹھا دیا جائے، 10 بندے اس کے سامنے بٹھا دیے جائیں اور کہا جائے کہ 10 کے 10 اکٹھے بولو، وہ بات سمجھ نہیں سکتا۔ اور اللہ کی مخلوق عربوں کی تعداد میں ہیں، کوئی انگلش بول رہا ہے، کوئی عربی بول رہا ہے، کوئی پنجابی بول رہا ہے، کوئی اردو بول رہا ہے، سب کی اللہ سن بھی رہے ہیں، عطائیں بھی کر رہے ہیں۔ اَمَّن يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ اِذَا دَعَا وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاء کے علاوہ بھی کسی کی فریاد کو سننے والا؟ لیکن میری بات کو سمجھنے کی کوشش کیجئے، میں اپنی بات کے 2 پہلو آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں۔ ایک، فساد اس لیے ہے معاشرے میں کہ اللہ کے علاوہ غوث اعظم اللہ کے نیک بندے کو، مخلوق کو کہا جا رہا ہے۔ دوسرا، فساد اس وجہ سے بھی ہے کہ اگر کوئی ایسا کہہ رہا ہے اس کو گالی دینا اور اس کو کافر قرار دینا اور لڑائیاں شروع کر دینا، فساد اس وجہ سے بھی ہے۔ مسلمان کا موقف کیا ہونا چاہیے؟ اللہ کے علاوہ کوئی غوث اعظم نہیں، جس کو غوث اعظم کہا جا رہا ہے وہ اللہ کا نیک بندہ ہو سکتا ہے، وہ اللہ کا ولی ہو سکتا ہے، اور کسی مسلمان کے لیے گنجائش ہی نہیں کہ وہ کسی کو گالی دے دے۔ اگر کسی نے ایسا کہا ہے تو اس کو سمجھاؤ، اس کو قرآن پڑھاؤ، اس کو گالی دینا اور اس سے لڑائی کرنے کا کیا معنی ہے؟ جب حدیث یہ کہتی ہے لا تسبوا الشیطان، شیطان کو بھی گالی نہ دو، پھر اس نیک آدمی کو جو اللہ کے پاس جا چکا ہے، لوگ اگر اس کو کہہ رہے ہیں غوث اعظم تو اس کو گالی دینے کا جواز کہاں سے ہے؟ قرآن کا پیغام جب تک انسان نہیں سمجھتا اس وقت تک فساد سے نہیں بچ سکتا۔ فساد کیوں نہ ہو، گنج بخش خزانے دینے والا تو اللہ کی ذات ہے، مخلوق میں سے کسی کو کہا جائے کہ گنج بخش ہے فساد کیوں نہیں ہوگا؟ جن کے عقائد میں خلل ہے جب وہ ایسا کہیں گے، جن کے عقائد صحیح ہیں وہ کیسے برداشت کریں گے؟ لیکن میں کہتا ہوں ان کو بھی برداشت کرنا چاہیے، اپنے اخلاق کو تو مت گرائیں،
ان کا کام تو پہنچانا ہے اچھی بات، ان کا کام تو سمجھانا ہے. وللہ خزائن السماوات والارض، زمین و آسمان کے خزانوں کا مالک تو اللہ ہے، تو اللہ ہی دے سکتا ہے، خزانے اللہ ہی دیتا ہے، محروم بھی اللہ ہی کرتا ہے. جس کو گنج بخش کہا جا رہا ہے وہ تو اللہ کا نیک بندہ تو ہو سکتا ہے، وہ اللہ کا ولی تو ہو سکتا ہے، لیکن رب نہیں ہو سکتا. اللہ رب العزت ہی امیروں کو نوازنے والے ہیں، وہی غریبوں کو نوازنے والے ہیں. غریب نواز اگر اللہ کی ذات کے علاوہ کسی کو کہا جائے گا، اللہ تعالیٰ کی توحید ربوبیت پہ اس طرح کے الفاظ بولے جائیں گے تو فساد ہوگا. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ واللہ هو الغنی الحمید. لوگو اللہ کی ذات غنی ہے، باقی سب تم قلاش ہو، تم فقیر ہو اللہ کی ذات کے سامنے. وہی امیروں کو دیتا ہے، وہی غریبوں کو دیتا ہے. مشکل کشا اللہ کی ذات ہے، کسی کو مشکل کشا کہنا جائز نہیں. جس کو مشکل کشا کہا جا رہا ہے، یاد رکھنا وہ تو دنیا سے چلا گیا، وہ بیمار بھی ہوتا تھا، وہ اللہ کا نیک بندہ تھا، لیکن مشکل کشا صرف اللہ کی ذات ہے. وَإِن يَمْسَسْكَ اللَّهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ. اے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے تجھے پوری کائنات سے اعلیٰ بنایا ہے، لیکن اگر آپ کو بھی کوئی تکلیف پہنچے تو اس کو بھی دور کرنے والی ذات اللہ کی ذات ہے. دیانتداری سے بتائیے، جس معاشرے کے اندر جگہ جگہ پہ اس طرح کے اڈے بنائے گئے ہوں، وہاں اصلاح کیسے ہوگی؟ اس معاشرے کی اصلاح کیسے ہوگی؟ جس نے اپنے رب کو ناراض کر لیا ہے، وہ رحمتوں کا نزول کیسے فرمائے؟ توحید کو جب تک خالص نہیں کیا جائے گا، اس وقت تک اصلاح نہیں ہو سکتی، معاشرے کی فساد ہوگا. کچھ زبانیں بولتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی صفات ہی کوئی نہیں ہے، کچھ کہتی ہیں اللہ تعالیٰ کی صفات تو ہیں لیکن انسانوں جیسی ہیں. کچھ لوگوں کے نظریات بن گئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز میں ہی ہے، اور ان مسکینوں کو پتہ ہی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ کی توہین ہم کر رہے ہیں. کچھ کہتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر چیز میں ہی آگے ہیں، اور قرآن مجید میں ایک نہیں سات آیتیں اللہ نے نازل کی ہیں، الرحمن علی العرش استوى، اللہ کی ذات جو ہے وہ عرش پر مستوی ہے، اس کے علم اور قدرت کائنات کے ذرے ذرے میں ہے. اور امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے، من انکر ان اللہ فی السماء فقد کفر، جو شخص اس بات کا انکار کرتا ہے کہ اللہ بذاتی ہی مستوی علی العرش نہیں، اس نے تو کفر کیا ہے. اور ساتھ یہ آیت پڑھا کرتے تھے، الرحمن علی العرش استوى، نہ جانے انسانیت کس طرف چل نکلی ہے، اور کون ہے یہ سبق پڑھانے والا جس سبق کے نتیجے میں اللہ کی رحمتوں سے انسان محروم ہو جاتا ہے. چوتھا اصول جس سے اصلاح ہو سکتی ہے معاشرے کی، اللہ تعالیٰ نے حجاز کے معاشرے کی اصلاح کی تو اس ہستی کو مبعوث فرمایا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی اداؤں کو اختیار کیا جائے. جس طرح وہ ذات کے اعتبار سے بے مثال ہیں، وہ بات کے اعتبار سے بھی بے مثال ہیں، وہ عمل کے اعتبار سے بھی بے مثال ہیں. جب تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع نہیں ہوگی، ان کی اطاعت نہیں ہوگی، ان کے طریقے کے مطابق عبادت نہیں ہوگی، ان کے طریقے کے مطابق زندگی کے معاملات کو نہیں چلایا جائے گا، اصلاح نہیں ہو سکتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت کا جتنا طریقہ ہے سب سے پہلے اپنے پیغمبر کو سمجھایا،
اور اس پیغمبر کے بارے میں قرآن نے تین فیصلے دیے ہیں، کاش وہ تین فیصلے سمجھ میں آ جائیں، فساد ختم ہو جائے گا. پہلا فیصلہ، وَمَا كَانَ لِمُؤْمِنٍ وَلَا مُؤْمِنَةٍ إِذَا قَضَى اللَّهُ وَرَسُولُهُ کسی مومن مرد کے لیے جائز ہی نہیں ہے، کسی مومن عورت کے لیے جائز ہی نہیں ہے جب اللہ کا فیصلہ قرآن کی شکل میں آ جائے، اللہ کے رسول کا فیصلہ حدیث کی شکل میں آ جائے، پھر وہ اپنی مرضی کے مطابق کام کرے، پھر اپنی رائے کو مقدم کرے، پھر وہ کسی رائے کو ترجیح دے، یہ کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں. اور جو ایسا کرتا ہے، ساتھ اس کا نتیجہ بتایا، وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ ضَلَّ ضَلَالًا مُبِينًا. جس نے اپنی رائے کو اختیار کیا، اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کو نہیں مانا، اس نے حقیقت میں گمراہی اختیار کی، اور ایسی گمراہی جو بالکل واضح گمراہی ہے، اس سے بڑا دنیا میں کوئی گمراہ نہیں ہے. دوسرا فیصلہ، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں تین جگہ پہ اپنی کبریائی کی قسم اٹھائی ہے. آج ہر شخص سابقی لاحقی لگا کے اپنے نام کو کتنا لمبا کر لیتا ہے، لیکن اللہ رب العزت کیا فرماتے ہیں، فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِيمَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ. اے میرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم، تیرے رب کی قسم، یعنی مجھے میری کبریائی کی قسم، میرے تقدس اور جلالت کی قسم، جب تک تیری بات کو دنیا والے حرف اخیر نہ سمجھ لیں، حتمی بات نہ سمجھ لیں، اٹل فیصلہ نہ سمجھ لیں، مجھے میری کبریائی کی قسم، یہ میرے نزدیک مومن ہی نہیں ہے. قرآن کی آیت ہے، اس کو کم از کم تین مرتبہ تو زندگی میں پڑھ لینا اکیلے بیٹھ کے. میرے معزز اور پیارے بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے کیا فرما دیا، وہ مومن ہی نہیں ہے. اس لیے رول ماڈل بنایا، قدوہ بنایا تو کس کو؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. نمونہ کون سی ذات ہے؟ وہ اللہ کے رسول کی ذات ہے. یہاں رکے میں چند گزارشیں کروں گا، بڑے ہی ادب کے ساتھ، احترام کے ساتھ، اور اپنی بات میں آپ کو شامل کرنا چاہوں گا. جس شخص کا یہ دعویٰ ہے کہ معاشرے کے اندر اصلاح ہونی چاہیے، میری اصلاح ہونی چاہیے، آپ کی اصلاح ہونی چاہیے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو وہ اپنے لیے نمونہ نہیں سمجھتا، کیا وہ اپنے دعوے میں سچا ہے؟ صحیح بخاری قرآن مجید کے بعد سب سے اوتھینٹک کتاب ہے، صحیح مسلم سب سے اوتھینٹک کتاب ہے، اور پوری امت اسلامیہ کے اجماع ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو کیا کرتے؟ کان اذا قام الى الصلاه كبر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے تو اللہ اکبر کہتے. ورفع يديه حذو منكبيه. ایک نہیں 210 روایتیں، میں صحیح بخاری اور مسلم کی روایت کوٹ کر رہا ہوں، کہ آپ جب نماز کے لیے کھڑے ہوتے اپنے دونوں مبارک ہاتھوں کو کندھوں کے برابر لے جاتے. وَإِذَا كَبَّرَ لِلرُّكُوعِ. جب آپ رکوع کے لیے اللہ اکبر کہتے. رَفَعَ يَدَيْهِ حَذْوَ مَنْكِبَيْهِ. اپنے دونوں ہاتھوں کو کندھوں کے برابر لے جاتے. وَإِذَا رَفَعَ رَأْسَهُ مِنَ الرُّكُوعِ. جب اپنا سر مبارک رکوع سے اٹھاتے. رَفَعَ يَدَيْهِ حَذْوَ مَنْكِبَيْهِ. اپنے دونوں ہاتھوں کو کندھوں کے برابر لے جاتے. وَفِي رِوَایَةٍ اُخْرَى. اور ایک دوسری روایت کے الفاظ ہیں، وَإِذَا قَامَ مِنَ الرَّكَعَتَيْنِ.
جب وہ دو رکعتوں سے اٹھتے تو اپنے دونوں ہاتھوں کو کندھوں کے برابر لے جاتے۔ دیانت داری سے بتائیے، جو شخص نماز پڑھتا ہے اللہ کے گھر میں بھی آ گیا ہے، اللہ نے اس کو پسند بھی کر لیا ہے، یہاں بھی آ کے اگر وہ اللہ کے رسول کی ادا کے مطابق اپنی ادا نہیں بناتا، وہ اپنی عبادت کو کل کو شرف قبولیت سے نوازنے کے لیے کون سی دلیل پیش کرے گا؟ فما زالت تلك صلاة حتى لقي الله، زندگی کی آخری نماز بھی اللہ کے رسول نے پڑھی تو اپنے ہاتھوں کو اٹھا کے پڑھی۔ وائل ابن حجر سردیوں میں گئے ہیں اور کہتے ہیں میں نے لوگوں کو دیکھا، صحابہ کو، کانوا یرفعون ایدیہم تحت ارضیتہم، چادریں لی ہوئی تھی لیکن اس کے باوجود اپنے ہاتھوں کو اٹھاتے تھے۔ میرے معزز اور پیارے بھائیوں، دعویٰ کرنا تو بڑا آسان ہے، مجھے بتائیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں ایک مرتبہ، زندگی میں ایک مرتبہ، دنیا اس وقت بہت علم رکھتی ہے، ایک حدیث دکھائیے جس میں اللہ کے رسول نے ایک نماز بغیر رفع الیدین کے پڑھی ہو۔ میں کس طرح دعویٰ کرنا چاہتا ہوں کہ معاشرے کے اندر اصلاح ہو، فساد نہ ہو؟ فساد تو ہوگا جس معاشرے کو اللہ کے رسول کی ذات مقدم نہیں ہے، جس معاشرے کو اللہ کے رسول کی ادا پسند نہیں ہے، اس معاشرے پہ اللہ کی رحمت کا نزول کیسے ہوگا؟ ایک مرتبہ پھر سنیے، یہ چھوٹے چھوٹے اختلافات سے امت لڑائیوں کی طرف، فساد کی طرف کیوں گئی ہے؟ اس لیے کہ انہوں نے صحیح علم کی طرف توجہ نہیں دی۔ ایک کہتا ہے آپ نے مسح کرنا ہے تو آدھے سر کا مسح کر لے تو کافی ہے، دوسرا گالی دینا شروع کر دیتا ہے، یہ مومنوں کے کام ہے؟ دوسرا کہتا ہے اگر سر کا تہائی حصہ اس پہ پانی لگ جائے تو مسا ہو جائے گا، دوسرا لڑائی شروع کر دیتا ہے۔ تیسرا کہتا ہے کہ چار انگلیاں اگر سر کو لگ گئی تو مسا ہو جائے گا، دوسرا گالی دینے لگ جاتا ہے۔ چوتھا بولتا ہے کہ اگر چند بالوں پہ اگر ہاتھ لگ جائے تو مسا ہو جائے گا، لڑائی کا تو مانا ہی کوئی نہیں۔ تم کو اللہ نے ایمان دیا ہے، ایمان والے یہ دیکھتے ہیں محمد الرسول اللہ نے کیا کیا ہے۔ صحیح بخاری اٹھائیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نماز کو بیان کر رہے ہیں صحابی کہ اللہ کے رسول مسح الرأس کلہ، آپ پورے سر کا مسا کیا کرتے تھے، جو آدھے سر کا کہنے والا ہے، جو تہائی سر کا کہنے والا ہے، اس کو گالی دینے کی ضرورت نہیں، اسے گزارش کیجئے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں میرے بھائی آپ بھول گئے ہیں، اللہ کے رسول تو پورے سر کا مسا کرتے تھے۔ بدا ابی مقدم رأسی، اپنے دونوں مبارک ہاتھوں کو سر کے سامنے لاتے، ثم ذهب بهما الى قفاه، پھر گدی تک لے جاتے، ثم ردهما الى المكان الذي بدا منه، پھر واپس وہاں لاتے جہاں سے آپ نے اپنے ہاتھوں کو پانی لگا کے شروع کیا ہوتا تھا۔ اختلاف کی ضرورت ہی نہیں ہے، ایک رومال بھی اختلاف ہو جائے کہ چار میٹر ہے کہ پانچ میٹر، تو اس کا مطلب ہے کہ ہم گتھم گتھا ہو جائیں؟ کیا ہم ایک دوسرے کو گالیاں دیں؟ نہیں میرے بھائی، اس کی پیمائش کر لیں۔ اگر میں نے چار میٹر کہا ہے اور یہ پانچ میٹر نکلا ہے تو مجھے معذرت کرنی چاہیے کہ بھائی آپ نے سچ فرمایا، میں بھول گیا تھا، لڑائی کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ جب تک معاشرے کا ہر فرد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی زندگی کا رول ماڈل نہیں بنائے گا، اصلاح نہیں ہوگی۔ اور یاد رکھنا، آج فساد کا نام بھی اصلاح بن گیا، اور لفظ کیا بولے جاتے ہیں، اچھا فلاں کوئی تھوڑا پڑا ہے، اچھا تم اس کی توہین کر رہے ہو۔ نہیں، ہم توہین کرنے کو جائز نہیں سمجھتے، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہیں اپنے پیارے کی توہین سے بچتے بچتے محمد مصطفیٰ کی توہین نہ کر بیٹھیے گا۔ ابو بکر صدیق جیسا انسان اللہ تعالیٰ نے اس امت میں نہیں پیدا کیا، لیکن عبداللہ بن عباس نے جب یہ سنا تھا کہ ایک شخص نے کہا، جب اس کو حدیث سنائی گئی، کہا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو یہ کہہ رہے تھے، تو عبداللہ بن عباس نے فرمایا تھا خشیت ان تنزل علیکم حجارۃ من السماء، میں تمہیں اللہ کے رسول کا فرمان پیش کر رہا ہوں
تم ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات ان کے مقابلے میں پیش کر رہے ہو، مجھے خوف آ رہا ہے کہیں تم پہ پتھروں کی بارش نہ ہو جائے۔ ابو بکر سے بھی کوئی بڑا ہے دنیا میں؟ جب تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کو حتمی فیصلہ نہیں سمجھا جائے گا، معاشرے کی اصلاح نہیں ہوگی۔ یہ تمام کے تمام فسادات کے پلندے جو مسلمانوں کے سامنے ہیں، اس کی بنیاد یہ ہے۔ ہر شخص کہتا ہے جو میں کہہ رہا ہوں وہ ٹھیک ہے، کہو جو اللہ کے رسول نے فرمایا وہی ٹھیک ہے، جو قرآن نے فرمایا وہ ٹھیک ہے، میں اور آپ حق نہیں، حق ہے تو قرآن اور حدیث ہے۔ میری اور آپ کی بات حق اس وقت ہوگی جب کتاب و سنت کے موافق ہوگی۔ اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تركت فيكم امرين لن تضلوا ما تمسكتم بهما كتاب الله وسنه رسوله، میں تمہیں دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں، ایک اللہ کی کتاب ہے، ایک اس کے رسول کی سنت ہے، جب تک اس کو تھامے رکھو گے گمراہ نہیں ہوگے۔ اس سے پتہ چلا کہ اگر اس کو چھوڑ دیا، دونوں میں سے ایک کو چھوڑ دیا یا دونوں کو چھوڑ دیا، کبھی گمراہی سے معاشرہ نہیں بچ سکتا۔ پانچواں اصول جس سے معاشرے کی اصلاح ہو سکتی ہے، اپنی رائے، اپنی سوچ، اپنے عمل میں عدل پیدا کیجیے۔ آج میری محبت کی بنیاد ہے عقیدت، یہ محبت درست نہیں ہے۔ میری محبت کی بنیاد قرآن و سنت کے دلائل ہونے چاہیے۔ آج میری نفرت بن گئی ہے بغض، کہ مجھے جو بندہ پسند نہیں ہے وہ اسے نفرت کرتا ہوں، یہ اصول غلط ہے۔ نفرت کی بنیاد یہ ہو کہ قرآن و سنت کی مخالفت اس نے کی، قرآن و سنت کے دلائل ہیں۔ صحابہ کرام کی زندگیوں کی چند جھلکیاں سنیے، جب دین ان کے سینوں میں آ گیا تھا تو پھر انہوں نے پرواہ نہیں کی، ماں سے بڑھ کے کون ہے؟ لیکن سعد رضی اللہ تعالی عنہ کو ماں نے کہا تھا، بیٹا دین چھوڑ دو، میں کھانا چھوڑ دوں گی اور اسی طرح بھوکی مر جاؤں گی، لوگ تجھے عار دلائیں گے، یا قاتل امی، ماں کے قاتل، لوگوں کی عار سننا چاہتے ہو تو ٹھیک ہے، میں تو بھوک ہڑتال کر رہی ہوں۔ جب دیکھا کہ ماں نہیں مان رہی، کہا اماں جان میں دین نہیں چھوڑ سکتا۔ جب دیکھا کہ ماں نے کھانا چھوڑ دیا، پھر سعد اٹھے اور جا کے کیا کہتے ہیں، یا امہ، او میری ماں، لو ان لکی مئت نفس، میری ماں تجھے اللہ نے ایک جان سے نوازا ہے، اگر تجھے سو جانیں بھی مل جائیں، تخرج امامی نفسا نفسا، ایک ایک کر کے سو کی سو جانیں میری آنکھوں کے سامنے نکل جائیں، میں برداشت کر لوں گا، میں دین نہیں چھوڑ سکتا۔ ماں سے بڑھ کے کون سی نعمت ہے؟ عبداللہ بن ابی بن سلول، رئیس المنافقین، ان کا بیٹا مسلمان تھا، اس نے کہا تھا، لیخرجن الاعز منہا الاذل، نعوذ باللہ من ذالک، مدینے جائیں گے تو ذلیلوں کو نکال دیں گے، ہم عزت والے ہیں۔ اشارہ اس کا کیا تھا؟ صحابہ کی طرف اور اللہ کے رسول کی طرف۔ بیٹا مدینے کے باہر کھڑا ہو گیا، تلوار نکالی، کہا میرے ابا مانو تم ذلیل ہو، محمد مصطفیٰ عزت والے ہیں، اور اجازت مانگی، اللہ کے رسول مجھے اجازت دیں، میں اس کی گردن اتار کے آپ کے قدموں میں ڈھیر کر دوں۔ آپ نے کہا نہیں، باپ کی پرواہ نہیں کی۔ اللہ کے رسول نے عدل خود سکھایا، لو ان فاطمہ بنت محمد سرقت لقطعت یدها، اگر میری بیٹی بھی فاطمہ بھی چوری کرتی تو میں اس کا بھی ہاتھ کاٹ دیتا۔ جب تک معاشرے کے اندر عدل نہیں آئے گا، سوچ میں عدل، اقوال میں عدل، اعمال میں عدل، اس وقت تک معاشرے کی اصلاح نہیں ہو سکتی۔ آج ہوتا کیا ہے؟ جب میرے تعلق والے نے کوئی غلطی کی، میں اس کی حفاظت کے دلائل گھڑنے شروع کر دیتا ہوں۔ جب میرے مخالف نے کوئی بات کی، میں دنیا جہان کا برا اس کو ثابت کرنے کے دلائل دیتا ہوں۔ مسلمان کا یہ رویہ نہیں ہونا چاہیے۔ اگر کسی کی ذاتی غلطی ہے تو پردہ ڈالو، اس کو اکیلے کو سمجھاؤ۔ اگر کسی کی ملی غلطی ہے تو پھر تو باور کروانا ہی پڑتا ہے،
اسی وجہ سے 14 جلدوں پہ کتابیں جرح و تعدیل کے لکھی گئی ہیں، تو اس لیے کہ فلاں شخص جھوٹ بولتا ہے اس کی حدیث کو نہ لیا جائے، فلاں شخص متہم بالکذب ہے یہ جھوٹ گھڑتا ہے اس کی حدیث کو نہ لیا جائے، جو ملی اور قومی غلطی کرتا ہے اور خصوصاً دین کے نام پہ، وہاں تو بیان کرنا پڑے گا، اور صحابہ کرام نے کیا ہے اور محدثین نے کیا ہے، لیکن کسی کی ذاتی غلطی ہے پردہ ڈال دو، صرف اس کو ثابت کرنے کے لیے دلائل مت گھڑو کہ میں نے اس کو برا ثابت کرنا ہے، دلائل دو اصلاح کے لیے کہ یہ بات غلط ہے اور یہ صحیح ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو عدل سکھایا. میں حیران ہوتا ہوں عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عدالت پہ، کہ جب ان کے پاس وہ کیس پہنچا تھا کہ قبطی نے جب گھوڑا دوڑایا عمر بن عاص کے بیٹے کے ساتھ، تو عمر بن عاص کے بیٹے سے اس کا گھوڑا آگے چلا گیا، انہوں نے ایک کوڑا لگایا تھا اور ساتھ کہا تھا کہ انا ابن الاکرمین، میں تو عزت والوں کا بیٹا ہوں، تجھے جرت کیسے ہوئی کہ تو گھوڑا مجھ سے آگے دوڑائے؟ تو وہ مدینے آ کے اس نے ایک بات کہی تھی، وا اسلام، ہائے اسلام کی دہائی. عمر نے بلایا تھا اور اکیلے عمر بن عاص کے بیٹے کو نہیں، عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی بلایا تھا، اور آنے کے بعد کہا تھا اضرب ابن الاکرمین، عمر کا کوڑا پکڑیے اور میرے سامنے اس کو ماریے، اس کو پتا چلے کہ عزت والا کون ہے. عزت ہے تو شریعت کی عزت ہے، کسی اور کی عزت نہیں، جو شریعت کو مانتا نہیں اسی کیا عزت ہے. اور مارا، اور صحابہ کہتے تھے ہمارا جی چاہتا تھا کہ یہ بدلہ لے تاکہ عدل قائم ہو، اور بعد میں کیا کہا تھا عمر نے، اب یہ کوڑا عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ کے سر پہ بھی رکھو. کہا امیر المؤمنین میرا کیا گناہ ہے؟ کہا تیری وجہ سے تیرے بچے نے جرت کی ہے. کہا اگر میرے پاس فیصلہ آتا تو میں بھی یہی فیصلہ کرتا جو آپ کر رہے ہیں. عدل و انصاف جب تک معاشرے کے اندر نہیں ہوگا، اس وقت تک معاشرے کی اصلاح نہیں ہوگی. چھٹا اصول، جب تک نفع مند علم معاشرے کے اندر نہیں آئے گا کبھی اصلاح نہیں ہو سکتی. آج علم کے بارے میں انسانیت ویسے بھول گئی. علم قرآن کا نام ہے، علم حدیث کا نام ہے، قصے کہانیاں علم نہیں ہیں. من گھڑت قصص، من گھڑت حدیثیں علم نہیں ہیں. موضوع روایات، ضعیف روایات علم نہیں ہے. معاشرے کے اندر بگاڑ آیا ہے تو اس وجہ سے کہ معاشرے کو کہانیوں پہ لگا دیا گیا، قصوں پہ نچا دیا گیا، من گھڑت باتوں کی طرف لگا دیا گیا جس کا ثبوت ہی کوئی نہیں ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا میرے صحابہ، یأتی علی الناس زمان، ایک ایسا زمانہ آنے والا ہے، دجالون کذابون، دجال آئیں گے، جھوٹ بولنے والے آئیں گے، یأتونکم من الاحادیث، ایسی ایسی حدیثیں لے کے آئیں گے، ما لم تسمعوا انتم ولا آباؤکم، نہ آج تک تم نے سنی ہیں نہ تمہارے باپ دادا نے سنی ہیں، فإیاکم وإیاہم لا یضلونکم ولا یفتنونکم، ان سے بچ جانا، یہ تمہیں گمراہ نہ کر دیں، تمہیں فتنے میں نہ ڈال دیں. اس سے پتہ چلا جھوٹی باتیں ہمیشہ فتنہ پیدا کرتی ہیں، من گھڑت باتیں ہمیشہ گمراہی کی طرف انسان کو لے جاتی ہیں. میں آپ سے ایک چھوٹا سا سوال کر کے بات کو آگے چلاؤں گا. آپ تو اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں نا سارے، آپ کو برداشت ہے کہ آپ کو کہا جائے کہ آپ منافق ہیں؟ بولے، جواب دیجئے. اور اگر کوئی صحابہ کو منافق کہہ دے آپ کو پسند ہے؟ جب یہ کہا جاتا ہے کہ صحابہ کرام اپنی بغلوں میں بت چھپا کے آ جاتے تھے اس لیے وہ رفع الیدین کرتے تھے، اس سے بڑا کوئی جھوٹ دنیا میں ہے؟ مجھے ذرا بتاؤ تو صحیح کہ بت کیسے تھے ایلفی کے ساتھ جڑنے والے، کہ جو پہلی مرتبہ انسان کانوں سے بھی اوپر آج بھی لے جاتا ہے، جس کی کوئی روایت نہیں ہے،
جب پہلی مرتبہ اٹھائے تو پھر بت نہیں گرتے، تو دوسری تیسری مرتبہ اٹھانے سے گر جاتے ہیں. کبھی کسی نے سوچا کہ یہ صحابہ کی شان میں گستاخی کرنے کی کتنی بڑی بات ہے؟ کبھی سوچا کسی نے کہ صحابہ جو اشارہ ابرو پہ جان چھڑکنے کے لیے تیار تھے، ان کے بارے میں یہ سوچنا کہ وہ بت لے کے آتے تھے؟ میرا اور آپ کا ایمان برداشت کرتا ہے؟ یہ قصے کہاں لکھے ہیں؟ صحیح بخاری کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کسوف پڑھائی، جب چاند گرہن لگتا ہے یہ سورج، تو پھر قیام کے بعد ایک دو تین رکوع بھی کیے جا سکتے ہیں، اللہ کے رسول نے کیے. اگر وہاں کہا جائے اور لکھا بھی جائے کہ اصل میں اللہ کے رسول نے رکوع نہیں کیے، رکوع اصل میں اتنے لمبے ہو گئے تھے، صحابہ تھک گئے اور اٹھ اٹھ کے نماز میں دیکھتے تھے رکوع سے اٹھے ہیں کہ نہیں، ان سے پچھلے صحابہ نے سمجھا کہ شاید رکوع ہو رہے ہیں. دیانت دار اسے بتائیے کہ آپ نماز کی حالت میں اگر رکعت لمبی ہو جائے تو آپ سر اٹھا سکتے ہیں؟ کس طرح صحابہ کے بارے میں یہ قصص بنانے والا بناتا ہے، معاشرے میں پھیلائے جاتے ہیں، لاکھوں لوگ جو ہیں ان باتوں کو لے کے اپنے عمل کو بگاڑ رہے ہیں. صحیح بخاری کی روایت ہے، قام فی وسطھا، اللہ کے رسول نے عورت کا جنازہ پڑھایا تو اس کے درمیان میں کھڑے ہوئے، مرد کا جنازہ ہو تو چہرے کے سامنے کھڑے ہوئے. وسط کا معنی کیا ہے؟ بولیے، آپ نے بخاری پڑھی ہوئی، اتنا کامن لفظ ہے وسط کا کہ کسی کو ضرورت نہیں ہے کہ اس کا معنی مزید سمجھے، درمیان. اور وہاں یہ کہا جائے کہ درمیان سے مراد درمیان نہیں ہے، اچھا ہاتھ کھڑے کرو، ہاتھ کھڑے کیے، اب بتاؤ درمیان کیا ہے؟ چہرہ ہی بنتا ہے نا. کبھی کسی نے مردے کے ہاتھ کھڑے کروائے ہیں؟ سوچ کی بات ہے، جب تک میرے پاس نفع مند علم نہیں ہوگا، صحیح علم نہیں ہوگا، معاشرے کا بگاڑ ختم نہیں ہو سکتا. نفع مند علم کیا ہوتا ہے؟ میں اس کی حقیقت ذرا آپ کے سامنے رکھ دوں. نفع مند علم کی تین نشانیاں ہیں اور بعض نے چار بیان کی. پہلی نشانی یہ ہے نفع مند علم کی، جب وہ علم آ جاتا ہے تو انسان عمل کے لیے تیار ہوتا ہے. سعید بن مسیب کہا کرتے تھے، لوگوں 50 سال ہو گئے، مؤذن اذان بعد میں کہتا ہے میں پہلے سب میں پہلے بیٹھا ہوتا ہوں. یہ ہے علم. علم سیکھ لے اور نماز انسان نہ پڑھے، یہ کون سا علم ہے؟ اور آپ نے کبھی سوچا کہ اگر 18 کروڑ مسلمان ایک ملک میں رہتے ہوں تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ 8 کروڑ نمازی ہیں؟ کہہ سکتے ہیں آپ؟ کہاں سے معاشرے کی اصلاح ہو؟ مسلمانوں کو یہ تو پتا ہے کہ چوری جرم ہے، یہ تو پتا ہے کہ بدکاری جرم ہے، جھوٹ بولنا جرم ہے، لیکن نماز چھوڑنا ان سب جرموں سے بڑا جرم ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو صحابہ کو علم سکھایا اس کے ساتھ عمل سکھایا. نفع مند علم کی یہ نشانی. نفع مند علم کی دوسری نشانی، انسان کے اندر اللہ کا خوف پیدا ہوتا ہے، خشیت پیدا ہوتی ہے. انسان علم بھی سیکھے اور جھوٹ بولے. من کم اعمى عن الطریق، جو نبینے کو دنیا کے اندر غلط راستہ بتاتا اس پہ اللہ کی لعنت ہے، حدیث کے الفاظ ہے. اور جو جنت کا راستہ غلط بتا دے اس کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے؟ کہ جو بات اللہ کے رسول نے نہیں کہی اور کہا جائے کہ اللہ کے رسول نے کہی ہے، کل قیامت کو حساب کیسے دے گا؟ من کذب علی متعمدا فلیتبوا مقعده من النار، جو بات اللہ کے رسول نے نہیں کہی اور کہا جائے اللہ کے رسول نے کہی ہے، صحیح بخاری کی روایت، اس کا ٹھکانہ تو جہنم ہے. خشیت الہی جب تک نہیں، نفع مند علم نہیں. نفع مند علم سے اللہ کا خوف پیدا ہوتا ہے، وہ دنیا کو غلط راستہ نہیں بتاتا، وہ دنیا کے ساتھ فراڈ نہیں کرتا، وہ دھوکے نہیں دیتا، وہ جھوٹ نہیں بولتا، وہ علمی خیانت نہیں کرتا، وہ مالی خیانت نہیں کرتا، وہ منصب اور عہدے کی خیانت نہیں کرتا. اس کو پتہ ہوتا ہے میں نے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، میں حساب کیسے دوں گا. کیسا خوف؟ عمر جیسا بہادر کوئی انسان کسی نے دیکھا ہے آج تک؟
جس راستے سے گزرتے شیطان راستہ چھوڑ دیتا، کیسر و کسرا کانپنے لگ جاتے۔ وہ جرنیل زمین پہ بیٹھا ہے، فَأَخَذَتْ ابْنًا مِنَ الْأَرْضِ، زمین سے دھاگا اٹھاتا ہے اور رونے لگ جاتا ہے اور کہتا ہے، یا لیتنی کنت تبنا، کاش میں بھی ایک دھاگا ہوتا اور قیامت کو میرا حساب نہ ہوتا۔ یا لیتنی لم تلدنی امی، ہائے کاش مجھے میری ماں نے جنا نہ ہوتا، میں حساب کیسے دوں گا۔ دیکھا ہے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ جیسی کوئی پاک دامن عورت آئی ہے جس کی پاکیزگی کو اللہ نے قرآن میں نازل کر دی، اور جب تک قرآن کی یہ آیتیں پڑھتا نہیں، کو حافظ حافظ نہیں بنتا، کو قاری قاری نہیں بنتا، لیکن ہاتھ میں درخت کا پتا ہے، اس کا خوف دیکھیے، دوپٹہ بھیگا ہوا ہے آنسوؤں سے اور وہ رو رہی ہے۔ پوچھنے والی پوچھتی ہے، مومنوں کی ماں کیوں رو رہی ہے؟ اور وہ کہہ رہی ہے، یا لیتنی کنت ورقۃ من ھذہ الشجرۃ، کاش میں بھی ایک درخت کا پتا ہوتی، کوئی جانور کھا لیتا، کل قیامت کو میرا حساب نہ ہوتا۔ یہ ہے نفع مند علم، یہ ہے نفع مند علم، اللہ کا خوف۔ عالمی منڈی میں صف اول کے تاجر ہیں عبد الرحمن بن عوف، تو صف اول کے نمازی بھی ہیں۔ یاد ہوگا جب عمر رضی اللہ تعالی عنہ پہ حملہ ہوا مسجد میں، خنجر لگا ابو لؤلؤ مجوسی کا، وہ تو گر گئے، بالکل ان کے پیچھے کھڑے ہونے والے صبح کی نماز میں کون تھے؟ عالمی منڈی میں صف اول کے تاجر عبد الرحمن بن عوف، صف اول کے نمازی تھے، اور کھانا سامنے، رو رہے ہیں۔ پوچھا کیوں رو رہے ہیں؟ کہا، یہ سعد کی بیٹی آئی ہے، وہ سعد جو مجھ سے اچھا تھا، جو مجھ سے اچھا تھا، حالانکہ جنت کی بشارت ان کو ملی ہے۔ علم وہ ہے جس سے اللہ کا خوف پیدا ہو، اور خوف بھی ایسا اللہ کے رسول نے پیدا کیا، کوئی جرنیل ہے، کوئی تاجر ہے، کوئی کمانڈر ہے، اور کوئی خاتون اول ہے، یا کوئی غلام ہے، خوف ہر ایک کے اندر ہے۔ بکریوں کے چرواہا، کبھی آپ نے دیکھا ہے کوئی بکریوں کا چرواہا ہو، اس نے پی ایچ ڈی کی ہو؟ لیکن علم دیکھیے، بکریوں کے چرواہا ہے۔ عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ایک جانور مجھے دے دو۔ کہتے ہیں، نہیں، میرے مالک نے منع کیا ہے۔ کہ تیرا مالک کون سا دیکھ رہا ہے؟ تم قیمت لے لو، مالک سے کہنا کہ بھیڑیا کھا گیا۔ کہتے ہیں، نہیں، میرا مالک تو نہیں دیکھ رہا، لیکن میرے مالک کا مالک تو دیکھ رہا ہے۔ یہ خوف، یہ خشیت جب تک نہیں، نفع مند علم نہیں ہے۔ تیسری نشانی نفع مند علم کی، خیر خواہی اور ہمدردی جب تک سینے میں پیدا نہیں ہوتی، وہ علم نفع مند نہیں ہوتا۔ بینما رجل یمشی بطریق اذ وجد غصن شوق فاخرہ فشکر اللہ له فغفر له وفی روایت اخرى فادخل الجنہ، راستے میں جا رہا، کانٹے نظر آئے، راستہ صاف کر دیا، کس لیے؟ میرے مسلمان بھائی کو تکلیف نہ ہو۔ اللہ کو اتنی خیرخواہی پسند آئی، اس کی زندگی کے سارے گناہوں کو معاف کر کے جنت میں داخل کر دیا۔ نفع مند علم جس سینے میں آئے، اس سینے میں مسلمانوں کی خیرخواہی اور ہمدردی پیدا ہوتی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، رأیت رجلا یتقلب فی الجنہ، میں جنت میں گیا، ایک شخص خوشی سے اچھل رہا تھا، میں نے جبریل امین سے پوچھا، یہ کیسے آیا ہے؟ جواب ملا، بشجرۃ قطعها عن ظهر الطریق كانت تؤذی الناس، راستے میں ایک درخت تھا، گزرنے والے تکلیف محسوس کرتے تھے، اس نے کلہاڑا پکڑا، کاٹنا شروع کیا کہ میں مسلمانوں کے لیے آسانی کر دوں، کاٹتے کاٹتے ایک درخت بھی کٹ گیا، اللہ نے روح قبض کروائی، ادا اتنی پسند آئی کہ اسی طرح اچھلتے اچھلتے جنت میں لا کھڑا کیا۔ چوتھی نشانی نفع مند علم کی، 100% قرآن و حدیث پہ یقین، یہ صحیح علم کی نشانی ہے۔ دو حدیثیں سنانا چاہوں گا۔ یاد ہوگا آپ کو، ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا تھا ابو جہل نے، بتاؤ کوئی راتوں رات آسمانوں کی سیر کر سکتا ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا تھا، بالکل نہیں۔ مسکرا کے کہتا ہے، حسنن، بڑا اچھا جواب دیا، کیونکہ اس کو مقصد نظر آ رہا تھا۔ پھر پوچھتا ہے، بتاؤ راتوں رات کوئی پہاڑوں، سنگلاک پہاڑوں پہ چڑھتے، وادیوں میں اترتے،
بیت المقدس میں جا کے نماز پڑھا کے راتوں رات واپس آ سکتا ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی نے فرمایا بالکل نہیں. پھر مسکرایا. اور کیوں مسکرایا؟ وہ بات سننا چاہتا تھا. کہتا ہے جانتے ہو یہ کس نے کہا ہے؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی نے فرمایا کس نے کہا ہے؟ کہا محمد ایسا کہتا ہے. کہا اگر اللہ کے رسول نے کہا ہے تو دونوں کام ہو سکتے ہیں. 100% یقین. نہیں سوچا کہ رات میں آسمان پہ کیسے گئے، بیت المقدس میں کیسے ممکن ہے، گھوڑے پہ گئے، کیسے گئے ہوں گے، کوئی پیرامیٹرز نہیں، قابل ڈیبیٹ نہیں سمجھی یہ بات، آرگیو نہیں کیے، تبصرہ نہیں، محمد کی زبان سے جو بات نکل آئی ہے اس سے بڑی سچائی دنیا میں ہے ہی کوئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا میرے صحابہ ایک وقت ایسا آنے والا ہے گائے پہ بیل پہ ایک شخص سواری کرے گا، صحیح بخاری کی روایت ہے، گائے پیچھے مڑ کے کہے گی میں سواری کریے تو نہیں پیدا کی گئی، میں تو کاشتکاری کے لیے پیدا کی گئی. صحابہ نے کہا گائے بولے گی؟ کہا میں بھی ایمان لاتا ہوں وآمن بہ ابو بکر و عمر، اور میری اس بات پہ ابو بکر و عمر کا بھی ایمان ہے، اور دونوں مجلس پہ موجود نہیں تھے. ایسے لوگ پیدا کیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے، وہ موجود نہیں تھے لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا تھا کہ اگر ان کے پاس یہ بات جائے گی انہوں نے اتنا ہی دیکھنا ہے کہ محمد مصطفیٰ نے کہا ہے پھر سچ کہا ہے. جب تک اللہ کے رسول کی بات پہ یقین نہیں ہے صحیح علم نہیں ہے. میری اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العزت میری اور آپ کی اصلاح فرمائے اور معاشرے کی اصلاح فرمائے. بہت ضروری اور بہت مہم. اور آخری بات، جب تک میرا اور آپ کا اخلاق اچھا نہیں ہوگا، میرے اور آپ کے اندر نرمی نہیں آئے گی معاملات میں، اس وقت تک اصلاح نہیں ہو سکتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ان الرفق لا يكون في شيء الا زانه ولا ينزع من شيء الا شانه. جس چیز میں نرمی آ جائے وہ چیز خوبصورت بن جاتی ہے، اور جس چیز سے نرمی کھینچ لی جائے وہ خوبصورت چیز بھی بدنما بن جاتی ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ان اللہ يحب الرفق في الامر كله، اللہ تعالیٰ ہر چیز میں نرمی کو پسند کرتے ہیں. ويعطي على الرفق ما لا يعطي على العنف، اللہ سختیوں پہ وہ عطائیں نہیں کرتے جو نرمیوں پہ عطائیں کرتے ہیں. ويعين على الرفق ما لا يعين على العنف، اور اللہ تعالیٰ نرمی پہ مدد کرتے ہیں سختی پہ مدد نہیں کرتے. اپنے معاملات میں نرمی پیدا کیجیے، اپنے اخلاق کو بلند کیجیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ من ترک المراء وان کان محقا، جو سچا ہونے کے باوجود جھگڑا چھوڑ دے میں جنت میں چبوترا لے کر دوں گا. وببیت فی وسط الجنہ، میں جنت کے درمیان میں اس کو محل لے کر دوں گا. من ترک الکذب وان کان مازحا، جو جھوٹ بولنا چھوڑ دے خواہ و مزاح کے طور پہ جھوٹ بولے. وببیت فی اعلی الجنہ من حسن خلقا، جو اپنے اخلاق کو اچھا کر لے میں جنت کے بالا خانے اسے لے کر دوں گا. اللہ رب العزت ہم سب کا اخلاق بلند فرمائے اور ہمارے اندر نرمی اور شفقت پیدا فرمائے، اور ان اصولوں کی روشنی میں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. الہ العالمین جو روحانی یا جسمانی بیمار ہیں ان کی بیماریوں کو شفاؤں میں بدل دے. جو کسی مصیبت میں ہے اللہ ان کی مصیبت کو خوشیاں بنا دے. جو کسی تنگی میں ہے اللہ ان کی تنگی کو آسانیاں بنا دے. صاحب اولاد بیٹھے ہیں ان کی اولادوں کو نیک بنا، دست و بازو بنا، آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، اور سب کا جاریہ بنا. اے اللہ جو صاحب مال ہیں ان کے مال میں برکت فرما. اے اللہ جو بے روزگار ہیں تو ان کو بھی تونگر بنا. جو بے اولاد ہیں ان کی جھولیوں کو بھی بارونق بنا. مقروض کے غیبی خزانوں سے مدد فرما. جس طرح تیرے گھر میں آج جمع ہے اے اللہ سب کو جنت الفردوس میں جمع فرما. اپنے محبوب کے رفاقت نصیب فرما اور اپنے دیدار کا مستحق بنا. وآخر دعوانا الحمدللہ. یہ چند سوالات ہیں خواتین کی طرف سے.
باقی سوالات و جوابات کی نشست ہم نے کر رکھی ہے عصر کی نماز سے لے کر اور مغرب تک، لیکن یہ ضروری کوئی خواتین ہیں جو سفر کو جا رہی ہیں، انہوں نے کہا کہ شیخ صاحب ان کے جواب دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سوال یہ ہے کہ عورتیں قبرستان جا سکتی ہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے لعن اللہ زوارات القبور، لعنت ہے ان عورتوں پر جو کثرت سے قبروں کی زیارت کرتی ہیں. اور علماء نے دوسری روایت بھی پیش کی ہے لعن اللہ زائرات القبور، اللہ کی رحمت سے دور ہیں جو قبروں کی زیارت کرتی ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو حکم دیا تھا انی قد نہیتکم عن زیارت القبور فزوروها، میں نے تمہیں قبروں کی زیارت سے منع کیا تھا، اب تم جانا چاہو تو جاؤ، لیکن اس کے مقاصد بیان کیے. فانها تذکرکم الاخرہ، یہ تمہیں آخرت کی یاد دلائیں گی، کیسے تمہیں پتہ چلے کل کو میں نے بھی یہاں آنا ہے. ولا تقولوا حجرا، وہاں جا کے تو غلط بات نہ کر. فانها تزهد في الدنيا، قبرستان میں جب تم جنازے کے ساتھ جاتے ہو یا دعا کرنے جاتے ہو تو تمہیں دنیا میں بے رغبتی پیدا کرتے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّهَا تُنْمِعَ الْعُيُونَ، جب انسان وہاں جاتا ہے تو اس کے آنسو نکلتے ہیں، اس کو پتہ ہوتا ہے کل کو میں نے بھی یہاں آنا ہے. عورتیں چونکہ کمزور ہیں اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لَعَنَ اللَّهُ زَوَّارَاتِ الْقُبُورِ، کثرت سے جو عورتیں قبرستان میں جاتی ہیں وہ اللہ کی رحمت سے دور ہیں، ان پہ لعنت ہے. ان دونوں روایتوں کو سامنے رکھتے ہوئے علماء نے احتیاطی پہلو یہ بیان کیا ہے کہ اگر کمزور عورت ہے تو اس کو واقعتا نہیں جانا چاہیے، لیکن اگر یہ ہے کہ اس کے پاس علم ہے تو وہ دعا کے لیے چلی جائے، اور دعا کے علاوہ کوئی اور کام نہیں ہو سکتا. ولا تقولوا حجرا، کوئی غلط بات نہ کی جائے. لیکن دیکھنے میں یہ آیا ہے کہ آج شرک کے یہ جو اڈے بن چکے ہیں اور نیکی کے نام پہ بن چکے ہیں، وہاں سجدہ بھی ہوتا ہے، وہاں قبر والے سے مانگا بھی جاتا ہے. انہی ساری چیزوں سے روکنے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کو حکم دیا تھا. جس نے بینک سے سود کا پیسہ لیا ہے، کیا ان کی زکوٰۃ کے پیسوں سے مدد کی جا سکتی ہے تاکہ ان کا سود جلدی ختم ہو جائے؟ ہو سکتا ہے کوئی ایسا نیک آدمی ہو جس کو سود کے پیسے ملے ہیں اور وہ استعمال نہیں کرنا چاہتا، تو ان پیسوں سے اس کے قرض کو اتار دیا جائے. ہاں ایک شکل ہے کہ اگر وہ واقعتاً سچی توبہ کرتا ہے کہ میں آئندہ سے یہ نہیں کرتا، تو ایسے شخص کی گردن کو آزاد کروانے کا اجر ہے. اور جو زکوٰۃ کے مصارف بیان کیے گئے ہیں انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبهم وفی الرقاب والغارمین، پھر رقاب گردن کو آزاد کروانا، اس وقت غلاموں کو آزاد کروانا تھا. آج کل ایک نہیں نہ جانے کتنے طریقوں سے گردن جو ہے وہ مسلمانوں کی پھنسی ہوئی ہے، کتنے مقروض ہیں اور کتنے ایسے لوگ ہیں جن کو بغیر کسی سبب کے جیب میں ڈال دیا جاتا ہے، اور کچھ ایسے ہیں جن کو دھوکہ دہی سے اس طرح پھنسا لیا جاتا ہے. اللہ تعالیٰ سب کو آزادی نصیب فرمائے اور سود کی اس لعنت سے محفوظ فرمائے. نماز کے دوران بھول جاتی ہوں کہ کون سی رکعت میں ہوں، یا کبھی بھول جاتی ہوں رکوع یا سجدہ کیا تھا یا نہیں، اس کا حل کیا ہے؟ نماز کے اندر اگر کسی قسم کا وسوسہ ہو، صحابی اللہ کے رسول کے پاس یہی سوال لے کے آئے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان الشیطان یلبس علی قراءتی وصلاتی، شیطان مجھ پہ میری قراءت اور نماز میں تلبیس پیدا کرتا ہے، مجھے پتہ ہی نہیں چلتا میں نے کیا پڑھا ہے، میں کیا کروں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تمہیں ایسا محسوس ہو
تو نماز کی حالت میں تھوڑا سا اپنے بائیں طرف اپنے چہرے کو موڑیے جس حالت میں ہو، اور تین مرتبہ تھتکاریے اور یہ الفاظ پڑھیے، اعوذ باللہ من خنزر، اعوذ باللہ من خنزر. صحابی کہتے ہیں ففعلت ذلك فأذهبه الله عني، میں نے یہ کام کیا پھر دوبارہ مجھے غصہ نہیں آیا. منافق منہ پر کچھ اور پیچھے کچھ اور، لوگوں کے ساتھ کیسے ڈیل کریں؟ منافقت کو اللہ تعالیٰ نے پسند نہیں کیا. منافق کی دو قسمیں ہیں، ایک ہے نفاق اکبر اور ایک ہے نفاق اصغر. نفاق اصغر سے مراد عملی کوتاہیاں، اور نفاق اکبر سے مراد جو اللہ نے دین بھیجا ہے نبیوں کے ذریعے انبیاء کے لائے ہوئے دین سے مذاق کرنا، یا دین داروں کی ذلت کو پسند کرنا، یا اللہ کے بھیجے ہوئے پیغمبروں کی نصرت نہ کرنا، یا اللہ کے بھیجے ہوئے پیغمبروں کے بارے میں عقیدہ رکھنا کہ ان کی باتیں ماننا ضروری نہیں ہے، یہ نفاق اکبر ہے، یہ کفر سے بھی بڑا بن جاتا ہے. اس لیے فرمایا ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، ان کا ٹھکانہ جہنم کا نچلا درجہ ہوگا. رہا منافقوں سے رویہ کیسا کرنا چاہیے، جیسا کہ اللہ کے رسول نے کیا. اللہ کے رسول کو تو پتہ تھا کہ یہ منافق ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی آپ نے اصلاح کی کوشش کی ہے. آپ نے صحابہ کرام کو الگ سے ان کے نام نہیں بتائے، سوائے اپنے ان صحابہ کو جن کو رازدان بنایا تھا، لیکن اس کے باوجود پتہ تھا عبداللہ بن ابی بن سلول رئیس المنافقین ہیں، آپ نے اس کو قتل نہیں کروایا. اس لیے نہیں کروایا کہ لوگ کیا کہیں گے، تحدث الناس ان رسول اللہ ان محمد یقتل اصحابہ، دیکھو اللہ کے رسول اپنے ساتھیوں کو قتل کر رہے ہیں. وہ نماز پڑھنے تو آتا تھا، بلکہ دکھاوے کے لیے آ کے کہتا تھا کہ لوگوں یہ سچا نبی ہے، اس کی بات مانو. اس کے باوجود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلو کون سا اختیار کیا؟ اصلاح کا پہلو اختیار کیا. اس کا نفاق اس کے ساتھ ہے، تمہیں اپنا اچھا پہلو ہی پیش کرنا ہے. وراثت میں اگر بہن اپنی خوشی سے اپنے بھائی کو دے دیں، اس میں کوئی گناہ تو نہیں؟ وراثت کے اصول اللہ تعالیٰ نے جو نازل کیے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے فرض کردہ حصے ہیں، اس میں تصرف کلی کرنا جائز نہیں. اگر کوئی وصیت کرنا چاہتا ہے تو کر سکتا ہے، لیکن وصیت بھی ثلث مال کی ہوتی ہے، وَالثُّلُثُ كَثِيرٌ، اور ثلث بھی زیادہ ہے. لیکن حدیث کے الفاظ لا وصیت لوارث، وارث کے لیے پھر بھی وصیت نہیں ہوتی، اور بھائی وراثت میں حصے دار ہے، اس کے لیے وصیت نہیں کی جا سکتی. اس لیے خوشی سے دینے سے مراد یہ ہے، اگر بھائی کمزور ہے، ضرورت مند ہے، تو پھر ساری وراثت دینے کے بجائے اس کی اعانت کی جائے، اس کی مدد کی جائے، اور اپنی اولاد کو محروم نہ کیا جائے. اس لیے حدیث کے الفاظ ہیں کہ بہترین صدقہ یہ ہے کہ جو اس حالت میں کیا جائے کہ کچھ مال پاس ہو، یہ نہ ہو کہ سارے کا سارا دے دیا جائے اور اولاد کو کس حالت میں چھوڑے، عالتا یتکففون الناس، کہ وہ لوگوں سے مانگنا شروع کر دیں. اگر کسی کے پاس فل کیش نہ ہو تو گاڑی قسطوں پر لینی پڑتی ہے بینک سے، اور ظاہر ہے اس پہ سود بھی ہوتا ہے. قسطوں کی گاڑی اور سود، یہ دونوں الگ الگ چیزیں ہیں. قسطیں اگر اس میں تین چیزیں نہ ہوں تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، یہ بہتر طریقہ ہے. جس طرح ادھار ہوتا ہے، ادھار کاروبار کرنا اگر جائز ہے تو قسطوں کے ساتھ کرنا بھی جائز ہے. جس طرح بیع سلم ہوتی اور سلف ہوتی تھی اللہ کے رسول کے زمانے میں، چھ مہینے پہلے قیمت ادا کر دی جاتی اور مال بعد میں لیا جاتا، اس طرح پہلے چیز لے لی جائے اور اس کی کچھ قسطیں بنا کے ادائیگی کر دی جائے، کوئی حرج نہیں. حرج کب ہوگا کہ جب قسط شارٹ ہوتی ہے تو پینلٹی ڈال دی جاتی ہے، یہ سود ہے. یا اس لیے کہ انٹرنل اور ایکسٹرنل ایسی شکیں رکھی جاتی ہیں کہ 6% اس کو بھی دینا پڑے گا. مثال کے طور پہ بینک کے پاس آپ جاتے ہیں، بینک کہتا ہے کہ آپ کو ہم کینیڈا سے گاڑی منگوا کے دیتے ہیں، وہ گاڑی منگواتا ہے، ساتھ یہ کہتا ہے کہ ایک شخص ہمیں بھجوانا پڑے گا، ایک ایجنٹ مقرر کرنا پڑے گا، اس کے بھی اتنے پیسے آپ کے ذمے ہیں،
بینک وہاں بیٹھے کال کرتا ہے جو بینکر ہوتا ہے, اس کے پیسے کس بنیاد پہ لے رہا ہے؟ اب چونکہ وہاں سے شپمنٹ منگوانی ہے اس کے بھی پیسے ہیں. اس طرح کی ایک نہ ایک لائن لگی ہوتی ہے. محب بن کے بینکر آتا ہے لیکن ظالم بن کے خون چوستا ہے. سود ایک الگ چیز ہے. اگر ایک چیز طے ہو گئی ہے کہ اتنی اس کی قیمت ہے اور آپ کو اتنے مہینوں میں دینی ہے, کوئی حرج نہیں. اور یہی وہ دلائل ہیں شیخ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر علماء نے اپنے خطے میں نقل کیے کہ اگر پینلٹی نہیں ہے اور اس طرح کی خفیہ ڈیلز نہیں ہیں تو پھر ان قسطوں کی بیع کو حرام کہنا جائز نہیں ہے, وہ جائز ہے. جیسے کہ بیع سلم اور سلف کی روایات موجود ہیں. سوال کی سمجھ نہیں آئی, آپ کر سکتے ہیں کیا ایسے رشتے دار کو صدقہ خیرات دینا زیادہ افضل ہے جو غریب ہے, آپ سے حیثیت میں کم ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہاں دگنا اجر ملے گا. صدقہ تو وقرابہ, ایک تو قرابت داری مضبوط ہوگی اور ایک صدقہ ہوگا, وہاں ڈبل اجر ہے. جو بچیاں جلدی شادی کرنا چاہتی ہیں لیکن والدین معاشرے اور تعلیم کو رکاوٹ بناتے ہیں, ان کے والدین سے کیا کہیں گے؟ ان کے والدین سے ادب سے گزارش کریں گے کہ وہ جلدی شادی کر دیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ الفاظ میں سنانا چاہوں گا جو عکاف بن بشیر التمیمی سے پوچھا تھا, حلک من زوجہ, بتاؤ شادی شدہ ہو؟ قال لا, شادی شدہ نہیں. قال هل لک من جاریہ, بتاؤ لونڈی ہے؟ قال لا, لونڈی بھی نہیں ہے. قال وانت موسر بخیر, بتاؤ تم مالدار ہو؟ قال نعم, مالدار تو ہوں. قال اذن انت من اخوان الشیاطین, پھر تو تم شیطان کے بھائی ہو. اب الشیطان تمرس, ہو شیطان کے چیلے بننا چاہتے ہو؟ لو كنت في النصارى لكنت من رهبانهم, اگر تم عیسائیوں میں ہوتے تو تم پادری ہوتے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی تلقین کی ہے, یا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج, جس کے پاس طاقت ہے وہ شادی کرے. اور دوسری روایت کے الفاظ ہیں, اذا اتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه الا تفعلوه تكن فتنه في الارض وفساد عريض. جب کسی ایسے شخص کا پیغام آ جائے جس کا دین تمہیں پسند ہے, اخلاق تمہیں پسند ہے, شادی کر دو. اگر تم نے ان دونوں چیزوں کو معیار نہ بنایا, کسی اور معیار کے پیچھے لگے, تو فتنہ و فساد معاشرے میں آئے گا. اور اس کی شکلیں آپ دیکھ رہے ہیں. اور اس فساد کی ایک شکل یہ بھی ہے جو امام نووی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کی ہے, شاید دوبارہ اچھا رشتہ نہ آئے, شاید رشتہ ہو تو بار بار ٹوٹ جائے. ان والدین سے ادب سے میں گزارش کروں گا کہ وہ کسی بھی نیک انسان جس کا دین اور اخلاق پسند ہے اس کے ساتھ اس کی شادی کرنے میں تاخیر نہ کرے. اگر ماں باپ بہت زیادہ ضعیف ہوں اور بیٹا اپنے روزگار کے باعث یہاں ہو اور والدین یہاں بھی نہ آنا چاہیں, تو اس سلسلے میں بیٹا اپنے والدین کی خدمت کیسے کر سکتا ہے؟ والدین کی خدمت یہ فرض ہے. والدین کے لیے آسانی پیدا کرنا یہ فرض ہے. من احق الناس بحسن صحابتی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ حقدار کون ہے؟ قال امک, پھر پوچھا گیا. قال امک, پھر پوچھا گیا. قال امک, پھر پوچھا گیا. قال ابو, فرمایا تین مرتبہ تمہاری ماں کا زیادہ حق ہے کہ تم سب سے زیادہ حسن سلوک اس سے کرو. اور چوتھی مرتبہ باپ کا تذکرہ کیا. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں گئے اور فرماتے ہیں سمعت قراءۃ, میں نے قراءت سنی. میں نے پوچھا من ھذا, یہ کون ہے؟ جواب ملا حارثہ بن النعمان, یہ حارثہ بن نعمان ہے. كذلكم البر كذلكم البر وكان أبر الناس بأمي, یہ حارث بن نعمان یہ وہ صحابی ہیں جو روئے زمین میں سب سے زیادہ ماں کی خدمت کرتے تھے. وہ قرآن دنیا میں پڑھتے تھے لیکن ان کی تلاوت سے جنتی محظوظ ہوتے تھے. اور اویس کرنی کا قصہ آپ نے سنا ہے, لا يدع باليمن غير أم الله, اللہ کے رسول کی زیارت نہیں کر سکے صرف اس وجہ سے کہ ان کی والدہ تھی وہ یمن کو
چھوڑ کے نہیں آئے کہ میں اپنی والدہ کی خدمت میں لگا ہوں. اس لیے ان کو حکمن صحابی کہتے ہیں، کیونکہ اللہ کے رسول نے فرمایا تھا کہ یمن میں ایک ایسا انسان ہے جو عبیس اس کا نام ہے، جب وہ آئے تو دعا اس سے کروانا، اس کی دعا اللہ قبول فرماتے ہیں، اس کی دعا قبول فرمائیں گے. اور عمر صحابی ہیں جنہوں نے واقعتاً وہ آئے تو ان سے دعا کروائی تھی. اس لیے میں گزارش کروں گا کہ اپنے والدین کی خدمت کو مقدم کریں، یا تو ان کو اپنے پاس بلا لیں، یا ان کی کوئی ایسی معقول جو ہے وہ شکل بنائیں کہ وہ بھی اس بات پہ مطمئن ہوں اور کوئی اور ان کے پاس خدمت کرنے والا ہو اور ان کی بقیہ ضروریات کا وہ خیال کریں. تین بار طلاق بولنے سے طلاق ہو سکتا ہے، ہو سکتی ہے. اور اگر کہہ جائے کہ 20 بار 20 بار طلاق ہو تو کیا طلاق ہو جائے گی؟ اللہ رب العزت قرآن مجید میں فرماتے ہیں الطلاق مرتان، طلاق دو مرتبہ ہے، طلقۃ و طلقہ، فامساک بمعروف او تسریح باحسان، تیسری مرتبہ یا تو اس کو اچھے طریقے سے رکھ لو یا احسان کر کے فارغ کر دو. طلاق دینے کا طریقہ یہ ہے، طہر کی حالت میں کوئی اپنی بیوی کو طلاق دے، اور پھر ایک مہینہ گزرنے کے بعد جب دوبارہ طہر میں آئے تو پھر دوسری طلاق دے، پھر اسی طرح تیسری طلاق دے، یہ ہے طلاق شرعی. اگر ایک ہی مجلس میں کہہ دیتا ہے 3 طلاقیں یا 10 طلاقیں، اور عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں ایک ایسا شخص تھا جس نے کہا تھا 1000 طلاقیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہی طلقۃ واحدہ، یہ ایک طلاق ہے، 3 طلاقیں نہیں ہیں. رکان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے، وہ تھے تو پہلوان، غصے میں آ کے جب بیوی کو طلاقیں دیں اور تینوں اکٹھی طلاقیں دیں، تو اللہ کے رسول نے فرمایا راجعہا، ہی طلقۃ واحدہ، یہ ایک ہی طلاق ہے، تم رجوع کر لو. تو ایک ہی مجلس میں 100 مرتبہ بھی کو کہہ دے تو طلاق ایک ہی ہوتی ہے، وہ اس کی بیوی ہوتی ہے، اس کو رجوع کرنا چاہیے، اللہ سے توبہ کرنا چاہیے. طلاق کی آخری حد ہے. چھوٹی چھوٹی بات پہ ڈائیورس تک پہنچنا یہ بھی انسان کو ایک عملی کمزوری ہے، اس سے مسلمانوں کو بچنا چاہیے. شیطان خوش ہوتا ہے، رحمان ناراض ہوتا ہے. اگر کسی غلط فہمی کی وجہ سے بیوی کو شوہر پہ شک تھا اور اس عورت نے کہا کہ مجھے طلاق دو، اور شوہر نے کہا کہ طلاق ہو، تو کیا طلاق ہوگی؟ پہلی بات یہ ہے کہ شک کرنا اس کو طلاق کی نوبت تک نہیں لے جانا چاہیے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو عورت خود سے طلاق مانگتی ہے، مرد سے کوئی شرعی وجہ نہیں ہے، ابغض الحلال الى اللہ الطلاق، یہ اللہ کے ہاں پسندیدہ عمل نہیں ہے، اس لیے طلاق کی نوبت نہیں. دونوں خاندانوں سے کچھ لوگ بیٹھ کے اس کو سمجھا دیں، اور اگر واقعی اس کے خاوند نے کہہ دیا ہے کہ ٹھیک ہے تمہیں طلاق ہے، تو طلاق ہو گئی. ثلاث جدهن جد وحزلهن جد، 3 ایسی چیزیں ہیں، آپ مذاق سے کہیں یا آپ ارادتاً کہیں، وہ ہو جاتی ہیں. الطلاق والرجعۃ، طلاق اور رجوع کرنا، اور اسی طرح کسی غلام کو آزاد کرنا، تو واقعاً وہ آزاد ہو جائے گا. بیماری کی دعا کی بات ہو رہی ہے، دعا کیجئے اللہ تعالیٰ ان کو صحت و عافیت سے نوازے.